सिस्टम को चलाने की चाबी आप क्या समझते हैं किसके पास है? इंसान के अपने पास सब कुछ, अब उसकी मर्जी करना चाहे ना करना चाहे, लेकिन बात फिर वही पे आ जाती है। अब सियासत तो एक बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ है, और अगर आपके दिल में ये बात है कि आपने इस मुल्क को या मुल्क के अवाम को इस किताब से निकालना है, इस मुश्किल से निकाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको दो काम करने पड़ेंगे। एक इक़्तिदार की हवस अपने दिल से निकालनी होगी, दूसरा बनने का खौफ अपने दिल और दिमाग से निकालना होगा। आप तरक्की कर लेंगे। अच्छा, आजकल आप कह रहे हैं कि आप उम्र के इस हिस्से में हैं जिसमें आप झूठ नहीं बोल सकते और सच ही सच बोलेंगे आप। झूठ मैं तब भी नहीं बोलता था, झूठ मैं तब भी नहीं बोलता था। झूठ मैं सिर्फ दो बंदों के साथ बोलता हूँ, बस बोलता था। एक मेरे वालिद थे, वो रहे नहीं दुनिया में, दूसरी बीवी थी, वो पूछती नहीं मुझे, तो मुझे झूठ बोलने की जरूरत नहीं है। और ये उम्र के इस हिस्से में मैं क्यों झूठ बोलूँगा? ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि सियासतदान जो है वो सबसे ज्यादा झूठ बोलते हैं। बोलता होगा वो, उसकी तबीयत ऐसी हुई होगी। अच्छा, ये बताएं कि 2018 के मुश्किल टाइम जो था उसमें आप डट के खड़े रहे अपनी पार्टी के साथ। जीता हुआ था ना? हाँ, मेंबर था ना? मेंबर थे आप। हाँ, तो उनको जरूरत थी मेरी। अब जरूरत नहीं रही, अब क्या हो गया? नहीं, ये बात नहीं है। बात ये कि जो सियासत है ना, वो तो जीतने वालों की होती है ना, हारने वालों की क्या सियासत होती है? क्या जरूरत होती है? उसका कौन सा वोट होता है, उसकी कौन सी सपोर्ट होती है, उसे कौन सा पार्लियामेंट में जाके तकरीर करनी है, तो उसकी जरूरत नहीं होती। अच्छा, उनको तो आप ये कह रहे हैं कि उनको आपकी जरूरत नहीं है, तो आप नाराज क्यों हैं? क्या आपकी क़यादत, आपकी नवाज शरीफ आपसे नाराज हैं, या आप इसलिए नाराज हैं कि आप NA 121 की सीट हार गए? मुझे आप ये बताएं कि आपको किसने कहा ये बात? मुझे वो बात बताएं, तो उस बंदे का, उस शख्स का नाम बताएं जिसने आपको ये कहा कि जी वो नाराज है। मैं क्यों नाराज होगा? तो फिर क्या शिकवा शिकायत है? आप कोई शिकायत ही नहीं। मैंने कोई, इतनी देर आप बातें कर रही हैं, मैंने कोई शिकवा की है, शिकायत की है? अगर आप मुझसे ये सवाल करें कि जी आपकी डिलिमिटेशन में आपका क्या ख्याल है, क्या आपके ख्याल है, मैं कहूँगा उसने बहुत ज्यादा गंद मारा इलेक्शन कमीशन में। ये सच है, या मैं झूठ तो नहीं बोल सकता ना। अगर उसने खराबी की है, गंद मारा है किसी के साथ मिलके या किसी के कहने पे, जो बदअखलाकी है ना। किसके कहने पे? जो बेनिफिशियरी था, जिसने ये करवाया, जो करना चाह रहा था। आप ये कह रहे हैं नवाज शरीफ भी करवाना चाह रहे थे, या अब एस्टैब्लिशमेंट का कह रहे हैं? एस्टैब्लिशमेंट आ जाता है। एस्टैब्लिशमेंट नहीं, एस्टैब्लिशमेंट नहीं, बहुत सारे और लोग हैं। एजेंसियों की तरफ इशारा कर रहे हैं आप? जी, एजेंसियों की तरफ इशारा कर रहे हैं? नहीं, मैं कब कह रहा हूँ एजेंसी का क्या ताल्लुक है? फिर किसने कराना था? डिलिमिटेशन में एजेंसी का क्या ताल्लुक है? ये उस वक्त जो स्पीकर था, जो आज भी स्पीकर है, उसका काम था ये, उसने करवाया। आप एयाज सादिक साहब का नाम ले रहे हैं? तो वही है, स्पीकर वही है ना। तो और स्पीकर तो नहीं, मैं डिप्टी स्पीकर तो नहीं कहा, मैंने स्पीकर कहा ना। आप ये सारा मलबा एयाज सादिक साहब पे डाल उसी ने रहे हैं? करवाया था ना, मैंने वो बता रहा हूँ। ये आप सिर्फ अपनी सीट का कह रहे हैं कि मैं अपनी उस कॉन्स्टिट्यूएंसी का कह रहा हूँ, NA 121 का, NA 128। NA 128 सही होगा। अच्छा, ये बताएं कि जब आपकी टिकट की तकसीम का रोला पड़ा तो काफ़ी ज़्यादा इजलास भी हुए, आपको क़यादत ने बनाने की कोशिश की, फिर उसके बाद एयाज सादिक साहब को भी बुलाया जाता था। मुझे तो बिल्कुल बनाने की कोशिश नहीं की। मैंने तो साफ कह दिया था कि यहीं से लड़के लड़ना, और मुझे शूट नहीं करता था कोई और इलाका। मगर जिसको जो है वो मैंने एक बनाया गया, सुहेल शौकत भट्ट, उसने अपनी टिकट का जो है वो कुर्बानी दी एयाज सादिक के लिए। नहीं जी, कोई तल्लक ही नहीं उसका। अल्लाह के बंदे मुझे कह रहे थे वहां से इलेक्शन लड़ो, 120 मैं नहीं लड़ना चाहता हूँ। ये भी तो देखे ना, बदले में फिर उनको सूबाई वज़ारत दे दी गई। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको किसने कह दिया? लास्ट टाइम वहीं से मैं MNA था,
لیکن چونکہ میری اوریجنل کانسٹیٹوئنسی اس میں شامل تھی اس لیے میں نے وہاں سے الیکشن لڑا تھا. پر اس وقت ایاز صادق صاحب کا جو اسٹانس تھا وہ بھی ٹھیک تھا, آپ کا بھی ٹھیک تھا, آدھا ہلکا آپ کا جو ہے وہ جب ہلکا بنیا نہیں تھا نا, نہیں تھا نا, جان بوجھ کے کروایا گیا. اس 128 کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا. 119 میں لڑ رہی تھی مریم, 120 میں جانا نہیں چاہتا تھا, اس کلچر کے ساتھ میرا مزاج ملتا نہیں ہے. بھائی 121 رہ گیا تھا, یہاں سے کر لوں گا بس, وہیں سے میں نے جمع کرائی تھی ٹکٹ بس. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اب آپ کا اتنا رول کیوں نہیں ہے جتنا آپ کا 16 مہینے جو عدم اعتماد کے بعد میں نے آپ کو بتایا نا, میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں اسمبلی کا ممبر تو نہیں ہوں, پر آپ نون لیگ کے ایک وفادار اور سینئر رہنما ہیں. وفادار کیا مطلب, میں کوئی نوکر تھوڑی ان کا ملازم ہوں. مشکل وقت میں آپ ان کے ساتھ کھڑے رہے. کیا فرق پڑتا ہے, میری خواہش تھی نا, کسی نے مجھے زبردستی تو نہیں کیا تھا. عادتاً کہہ سکتی ہیں اس خون میں شامل ہے, جس کے ساتھ لگ گئے سو لگ گئے, اپنے نقصان کو نہیں دیکھتے. تو یہ میری عادت تھی. اچھا, ایاز صادق سے آپ کے 2 شکوے ہیں کہ ایک انہوں نے آپ کا حلقہ جو ہے وہ ڈیوائیڈ کروایا. 2018 میں میں نے اس کو اللہ کے بعد جتوانے والا میں ہوں, 2018 میں, اور مجھے آج اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہے کہ نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ کی ان سے لاسٹ ٹائم بات کب ہوئی؟ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے بات کرنے کی, ضرورت کیا مجھے. جب آپ کا ٹکٹ کا خاص طور پہ پھڈا بنا تھا تو اس کے بعد ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے آپ پہ, جو نون لیگ کا ہے, اس نے آپ پہ کے حوالے سے ایک ٹویٹ کیا تھا. اس نے کہا تھا کہ ایک ایسا رہنما جو ہے وہ ٹکٹ کے لیے جو ہے وہ بالکل بھی سمجھوتا نہیں کر رہا, اور نہ ہی وہ کوئی نرمی دکھا رہا ہے, اور اس پہ الزام ہے ماضی میں کہ وہ بجلی چوری اور گیس چوری کرتا رہا ہے. یہ کیا معاملہ ہے؟ الزام ہے نا, اس معاشرے میں الزام لگانا سب سے آسان طریقہ ہے. ہم الزام لگا دیں, اب کیسے اپنی آپ کلیئرنس کیسے دیں گے؟ اب بڑا آسان ہوتا ہے نا کسی پہ الزام لگا دینا. اب مجھے یہ بات بتائیں, ماضی کیا تھا؟ پرویز مشرف, میں اس کے خلاف تھا. پیپلز پارٹی, میں اپوزیشن میں تھا. پھر اس کے بعد آ گئی آپ کی نون لیگ, وہ تو اللہ کا فضل ہے, ویسے ہی اپنے آپ کو چھوڑتے نہیں ہیں. ان کے دور میں بھی مجھ پہ ایک مصیبت آئی تھی, کسی نے میری مدد نہیں کی. کیا مصیبت آئی تھی؟ وہی تھا, چھوڑے آپ اس بات. پھر اس کے بعد آ گیا عمران. آپ کا خیال ہے اس سارے دور میں یہ حرکت میں کر سکتا تھا؟ مجھے چھوڑتے. اور ایک بات, دوسری بات, گیس کا میں یوزر ہی نہیں ہوں, یہ کیسا؟ اور اگر ایسا ہوتا کہیں تو کوئی ایسی بات آتی بلیک اینڈ وائٹ میں, محکمہ کہیں نہ تو کہیں لکھتا کہ یہ ہو رہا ہے, دکھا دے مجھے. میں نے تب بھی یہ کہتا ہوں, میں آج بھی کہتا ہوں, میں بڑی صاف ستھری سیاست کرتا ہوں, تھوڑا کھاتا ہوں, ستھرا کھاتا ہوں, لالچ نہیں ہے دل میں. اگر آپ نواز شریف سے, اپنی قیادت سے, ان لیگ سے ناراض نہیں ہیں تو آپ کا آخری ٹائم رابطہ نواز شریف سے کب ہوا؟ الیکشن ہو رہے تھے اس وقت. اور اس آخری ملاقات میں کیا بات چیت؟ میں نے ملاقات کیوں کرنی ہے, مطلب ان کو میرے سے نون لیگ کے واٹس ایپ گروپس میں ہیں آپ ابھی تک؟ میں ان کے جنرل کونسل کا اجلاس ہوا تھا جہاں پہ تجدید کرنی تھی میاں صاحب کی صدارت کی, میں گیا تھا وہاں پہ. اچھا, آج کل جو آپ جو بھی حکومت پہ بھی تنقید کر رہے ہیں, میں نے کب کی ہے تنقید؟ مطلب آپ یہ سمجھتی ہیں کہ میں, اگر آپ مجھے یہ کہیں کہ جی یہ کب پڑا ہوا ہے سامنے, میں کہوں گا آج پڑا ہوا ہے, لیکن پڑا ہوا ہے خالی, تو یہ تنقید ہے. اگر میں کوئی بات سچ کہتا ہوں یا میں ان کا کوئی راستہ درست کرنے کی کوشش کرتا ہوں, یہ تنقید نہیں ہوتی, یہ اصلاح کا پہلو ہوتا ہے. چھوٹے ذہن کے لوگ جو ہوتے ہیں نا, کم ذہن کے لوگ, وہ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ میں ان کے خلاف بات کر رہا ہوں.
کیا یہ اصلاحی تجاویز جو ہیں وہ آپ لوگ واٹس ایپ گروپس میں نہیں دے سکتے؟ نہیں بالکل نہیں، وہاں پہ اجازت ہی نہیں ہے؟ نہیں اجازت کی بات نہیں ہے، وہ ایک لمیٹڈ چیز ہوتی ہے، اس سے کون کرے گا؟ کسی بات نہیں. یہ دیکھیں نا، اگر آپ مجھے کوئی میڈیا ہاؤس بلاتا ہے، بلا کے مجھ سے کچھ سوال کرتا ہے، یا آپ مجھے پوچھیں کہ یہ کیسے بہتر ہو سکتا ہے، تو میں اگر اس میں کوئی تجویز دیتا ہوں یا بات کرتا ہوں تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ان کی پینٹ اتار رہا ہوں. میں تو سیدھی سیدھی بات کر رہا ہوں، میں کسی سے ناراض نہیں ہوں، نہ مجھے ناراض ہونے کی ضرورت کیا ہے. وہ میری تنخواہ بند کر دیں گے یا میں ان کا امپلائی ہوں، ایسا تو نہیں ہوتا نا. اب میرا زبان تو نہیں بند کر سکتے آپ.